अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व नसल्ली व नसल्लिमु अला अफ़ज़लिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना व मौलाना व हबीबि क़ुलूबिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान को कैसे सही अंदाज में पढ़ा जाए और तरतीब के साथ पढ़ा जाए, उसको अच्छे खूबसूरत अंदाज में पढ़ना कैसे है, उसका पहला क़ायदा मैं बयान कर चुका हूँ और आज हम उसका दूसरा क़ायदा या दूसरा उसूल सिखाने की कोशिश करता हूँ और आप भी मेरे साथ इसको कोशिश कीजिए। और दूसरा क़ायदा ये है कि देखिए, अरबी ज़ुबान के 29 हुरूफ़ तहज्जी हैं और ये सारे के सारे हमारी ज़ुबान उर्दू में मौजूद हैं, लिहाजा हम इनको लिखते भी हैं, पढ़ते भी हैं, बोलते भी हैं। तो फिर तो हमारे लिए इसका पढ़ना कुरान का बहुत आसान होना चाहिए। शैतान बाज़ औक़ात ये कहता है कि कुरान मुश्किल है, अरबी ज़ुबान में है, आप नहीं पढ़ सकते। ये बिल्कुल शैतानी चाल है, जबकि अल्लाह ने फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, हमने यकीनन कुरान को बहुत आसान बनाया है। और सूरह कमर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 मरतबा रिपीट किया है। तो फिर तो हमें यकीन आ जाना चाहिए ना कि ये कुरान बहुत आसान है, इसका पढ़ना भी, इसका जो है समझना, इस पर अमल करना और इसकी दावत को लोगों तक पहुंचाना ये बहुत आसान है। तो आइए आज हम कुरान सही पढ़ने का जो दूसरा उसूल है वो ये है कि ये देखें कि नून साकिन है या तनवीन है। नून के ऊपर जज़म है और तनवीन यानी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश हैं, इसको तनवीन कहा जाता है। तो उसके फ़ौरन बाद आप देखें कि हर्फ़े बा, जिसको उर्दू में हम बे कहते हैं, असल में अरबी में वो बा कहलाता है, अगर वो आ गया है तो फिर आप ये जो नून साकिन और तनवीन की आवाज़ है, इसको आप मीम में बदल दें। और आप कुरान में पढ़ते हुए देखेंगे भी सही कि जहाँ भी ऐसा होगा नून साकिन या तनवीन होगी तो उसके बाद जो है छोटी सी मीम भी लिखी होती है। मीम लिखने का मतलब ये होता है कि अब आप इसको नून मत पढ़ें, इसको आप मीम की आवाज़ बनाकर पढ़ें। और हमारी ज़ुबान उर्दू में ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, गोया कि हम तजवीद या सही उसका जो पढ़ना हम जानते हैं लेकिन हमने कभी गौर नहीं किया। आइए देखिए, हमारी ज़ुबान में एक लफ्ज़ है अम्बिया। अम्बिया, अब आप देखें कि ये अलिफ और उसके अलिफ ज़बर और उसके बाद नून है, वो साकिन है। वो अन है और इसके बाद हर्फ़े बा है। तो फिर अब इस नून की आवाज़ को आप मीम में बदल देते हैं। उर्दू बोलते हुए भी आप अनबिया नहीं कहते, बल्कि आप कहते हैं अम्बिया। तो ये जो एक हर्फ है और ये जब भी नून साकिन और तनवीन के बाद आएगा तो फिर इसकी आवाज़ को मीम में बदल दिया जाएगा। आप कुरान पढ़ते हुए जब भी ऐसा हो कि नून साकिन है, तनवीन है, आप इसको जो है मीम में बदल दीजिए। जैसे अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि क़ाला अम्बिहुम बिअस्माइहिम। अम्बिहुम असल वो है अलिफ ज़बर नून अन और बे और फिर हमज़ा, तो वहाँ हम पढ़ते हैं अम्बिहुम बिअस्माइ हाउलाई। और आगे फरमाया फलम्मा अम्बाअहुम, तो वहाँ भी यही पढ़ रहे हैं हम। इसी तरह आप पढ़ते हुए देखते हैं कि मुहीतुन है, तनवीन है और उसके बाद हर्फ़े बा आ गया है। मुहीतुम बिल काफिरीन। तो अब आपने इसका ख्याल रखना है कि जब भी नून साकिन हो या तनवीन हो तो उसके बाद हर्फ़े बा आ जाए तो आप उसको, मीम लिखी भी होगी तो आप उसको मीम जो है वो पढ़िए ताकि ये कुरान सही पढ़ना आपको आ जाए। इसके बाद एक हर्फ तो बा हो गया, 29 में से बाकी रह गए 28 में से 2 हर्फ ऐसे हैं
کہ اگر ان سے پہلے یہی نون ساکن ہے یا تنوین ہے تو پھر یہ دونوں حرف جو ہیں یہ اس نون کی اور تنوین کی آواز کو ہی ختم کر دیں گے، گویا کہ وہ ساؤنڈ لیس ہو جائے گا۔ نون ساکن بھی، نون لکھا ہوگا، تنوین بھی ہوگی، لیکن اس قاعدے کے مطابق کہ لام اور را آ جائے تو پھر وہ سائلنٹ ہو جاتا ہے، یعنی وہ دو حرف ہیں لام اور را۔ دیکھیے ہمارا جو کلمہ ہے اس کے اندر یہ دونوں حرف موجود۔ ہم جب کہتے ہیں اشہد اللہ، اللہ نہیں کہتے حالانکہ نون لکھا ہوا ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن ہے، لیکن آگے را آ گیا تو پھر ہم اس کو کیا کرتے ہیں وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ۔ تو اب میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا رسول اللہ۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ لام اور را دونوں آئے، دونوں جو سائلنٹ ہو گئے۔ اسی طرح قرآن جب بھی آپ پڑھیں نون ساکن آئے اور اس کے بعد تنوین آ گئی ہے تو پھر آپ اس کو سائلنٹ کر دیں۔ مثلا آخری پارے کی صورت میں کیا ہے، وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ، اصل میں ہے وَيْلٌ اور اس کے بعد ہے وَيْلٌ اور آگے وَيْلٌ لِكُلِّ، یہ جو پہلی لام ہے اس کے اوپر دو پیش ہیں اور آگے کیا ہے وَيْلٌ لِّ، آگے پھر لام آ گیا تو یہ اس کے اندر وہ ملائیں گے تو پھر یہاں جو ہے وہ آواز لام کی ویلن نہیں رہے گا، وہ ہو گیا ہے ویلن لکل۔ پھر آگے آئے ہومازاتن، ہومازاتن یعنی تنوین آ گئی ہے اور دو زیریں ہیں، ہومازاتن لومازا، پھر لام آ گیا ہے، اس لام نے ہومازاتن کی جو آواز ہے اس کو اس نے سائلنٹ کر دیا ہے۔ اسی طرح پڑھتے ہوئے قرآن یہ دیکھیں گے من ربہ، اصل میں وہ ہے من ربہ، من ہے اور آگے ہے ربہ، تو یہاں بھی ہم پڑھیں گے من ربہ، من ربہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ اور اس طرح اگر آپ پڑھیں گے تھوڑی سی مشق کریں گے، ایسا نہیں ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں، قرآن بہت آسان ہے، اس کو آپ تھوڑی سی مشق کریں گے یہ سامنے رکھتے ہوئے تو انشاءاللہ آپ اچھا پڑھنا شروع کر دیں گے۔ اور جو آدمی قرآن اچھا پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ آدمی بہت اچھا لگتا ہے۔ اور صحابہ میں جو لوگ قرآن اچھا پڑھتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے تھے، حضرت ابی بن کعب قرآن بہت خوبصورت پڑھتے تھے، اللہ کے نبی نے فرمایا ابی تم قرآن پڑھو مجھے سناؤ، تو انہوں نے پڑھا اور سنایا۔ اور ایک روایت یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے ان سے کہا کہ میں قرآن پڑھتا ہوں اور تم سنو، یہ بھی ہے ایک روایت۔ تو ہوا کیا کہ حضرت ابی بن کعب جو ہیں وہ پریشان ہو گئے، وہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تو آپ پر نازل ہوا اور آپ نے ہمیں سکھایا، آج یہ کیسے ہو گئے کہ آپ پڑھیں اور میں سنوں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابی میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ ابی کو کہو وہ قرآن پڑھے اور آپ سنیں، یا آپ پڑھیں اور وہ سنیں۔ تو وہ رونے لگے، ان کے آنکھوں سے آنسو آ گئے اور رقت طاری ہو گئی، اور یہ آنسو خوشی کے تھے۔ تو انہوں نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ نے میرا نام لے کر بات کی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا یا رسول اللہ حل سمانی اللہ، کیا اللہ نے میرا نام لے کر آپ سے فرمایا ہے کہ آپ پڑھیں اور میں سنوں؟ آپ نے فرمایا بالکل ایسے ہی ہے کہ اللہ نے آپ کا نام لے کر مجھے کہا ہے کہ میں پڑھوں اور تم سنو۔ تو دیکھیے قرآن سنانے اور قرآن سننے کا کتنا بڑا ثواب ہے۔ تو گویا کہ ہم اگر یہ دیکھیں کہ نون ساکن ہو، تنوین ہو، اس کے بعد جو ہے
وہ اگر با آ جائے وہ ایک ہی حرف ہے تو وہ میم میں بدل جائے گی اس کی آواز، جیسے انبیاء. اور اگر وہ نون ساکن اور وہ ہو، تنوین ہو اور لام اور را آ جائے تو پھر جو ہے یہ آپ یوں سمجھیے کہ وہ آواز ہی ختم ہو جائے گی. یہ آج ہمارا جو دوسرا قاعدہ ہے اس کا یہ حرف با اور لام اور را کا یہ آدھا حصہ ہو گیا، اور باقی آدھا جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے پارٹ میں آپ کو میں سکھانے کی کوشش کروں گا.